बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको एप्सेक्स ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। हमारा दर्जा है अव्वल तसोम और मैं जमात दोम की मौलमा हूँ। हफ्ता है हमारा 14वां। टेक्स्ट बुक है हमारी उर्दू की दरसी किताब, जैसे कि अब तस्वीर देख सकते हैं। सफ़ा नंबर है 53 ता 56। बाब यूनिट सबक नंबर है 7। सबक मौजू या उन्वान है सबक रेल का सफ़र की बुलंदख्वानी करेंगे। दस्तियाब ज़राए हैं कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप। सबक का तारुफ या सबक का खुलासा है। इस सबक में रेल के सफ़र के बारे में बताया गया है। किसके बारे में बताया गया है? रेल का सफ़र, जैसा कि इसके उन्वान से भी आया है। पाकिस्तान में मौजूद हरे भरे खेत, पहाड़ी इलाकों के बारे में मालूमात फराहम की गई हैं और इर्द गिर्द के इलाकों के खूबसूरत मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। और बच्चे इर्द गिर्द के इलाकों के खूबसूरत मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ होने के साथ साथ मालूमात में भी इजाफ़ा करेंगे। ये था सबक का खुलासा। आज की अच्छी बात, हमें अपने वतन के खूबसूरत मकामात की हिफाजत करनी चाहिए। ये देखें बच्चों, ये इतने खूबसूरत मकामात हैं, अगर हम इनको की सफाई का ख्याल नहीं करेंगे और यहाँ अगर हम सैर व तफरी के लिए जाएंगे, कचरा फैलाएंगे, तो फिर ये खूबसूरत नहीं रहेंगे। तो हमारा एक शहरी होने के नाते, पाकिस्तान का शहरी होने के नाते हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने खूबसूरत मकामात की, अपने वतन की हिफाजत का ख्याल करें, उनकी खूबसूरती का ख्याल करें। तो आज की अच्छी बात, हमें अपने वतन के खूबसूरत मकामात की हिफाजत करनी चाहिए। आज हम उर्दू अदब का काम करेंगे, क्योंकि बुलंदख्वानी, सबक की बुलंदख्वानी उर्दू अदब में आती है। आज का हमारा उन्वान है सबक रेल का सफ़र। क्या उन्वान है हमारा? रेल का सफ़र। जैसे कि तस्वीर में देख सकते हैं, 2 रेल खड़ी हुई हैं। आपने कभी रेल का सफ़र किया है? अगर नहीं किया तो आएँ चलें आज मेरे साथ सबक की बुलंदख्वानी के ज़रिए हम करेंगे रेल का सफ़र। आज का तदरीसी मकसद है दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी से सबक की बुलंदख्वानी करेंगे। मयार कामयाबी है तबादला ख़याल, किए गए नुकात की मदद से सवालात के जवाबात तहरीर करेंगे। साबका वाक़फ़ियत के चंद सवालात, आपने किस किस चीज़ पर सफ़र किया है? ये देखिए तस्वीर आपके पास मौजूद हैं। इसमें रेल की तस्वीर भी है, गाड़ी की तस्वीर भी है, इसमें बस की तस्वीर भी है और जहाज़ की भी। आपने बताना है कि आपने इनमें से किस किस चीज़ में सफ़र किया है। दूसरा सवाल है आपका, आपको सबसे ज़्यादा मज़ा किस चीज़ पर सफ़र करके आया? क्या आपको रेल गाड़ी का सफ़र अच्छा लगा, कार का सफ़र, बस का, या फिर हवाई जहाज़ का? सबक में आने वाले नए अल्फाज के मायने। सबक में आने वाला पहला नया लफ्ज़ है नाहमवार। नाहमवार के मायने है ऊंचा नीचा रास्ता। ये देखें, ये तस्वीर से जैसे आया है, कहीं ऊंचा है कहीं नीचा है। ये इसके बावजूद भी लोग इस पे साइकिल चला रहे हैं, लेकिन ये कौन सा नाहमवार इलाका है? नाहमवार, ऊंचा और नीचा, कहीं से ऊंचा है कहीं से नीचा है, और ये ख़तरनाक रास्ता होता है नाहमवार रास्ता। दूसरा लफ्ज़ है दर्रा। दर्रे के मायने हैं 2 पहाड़ों के दरमियान जो रास्ता निकलता है, उसको क्या कहते हैं? दर्रा। क्या कहते हैं? दर्रा। और आपको मालूम है बच्चों, पाकिस्तान का एक दर्रा बहुत मशहूर है, दर्रा खैबर, क्योंकि वो 2 पहाड़ों के दरमियान से रास्ता बना है और उस पर वहाँ एक बड़ा सा दरवाज़ा लगा दिया, उसको क्या कहते हैं? दर्रा खैबर। तो दर्रा के मायने हैं 2 पहाड़ों के दरमियान रास्ता। अब हम सबक की बुलंदख्वानी की जानिब चलेंगे। रेल का सफ़र। गर्मियों की छुट्टियां थीं। अली और ज़ारा अपने अब्बा जान के साथ रेलगाड़ी में कोयटा जा रहे थे। कहाँ जा रहे थे? कोयटा। ये इनका रेल का पहला सफ़र था। वो बहुत खुश थे। रास्ते में हरे भरे खेत आए। इन खेतों में दरख्त भी थे। इनके अब्बा जान ने इन्हें बताया कि ये मैदानी इलाके हैं। कौन से इलाके हैं? मैदानी। कुछ पहाड़ी इलाके होते हैं, कुछ दरियाई इलाके होते हैं और कुछ होते हैं मैदानी इलाके। तो वो कौन सा इलाका था? इनके अब्बा जान ने बताया कि ये मैदानी इलाका है। मैदानी इलाकों में खेती बाड़ी बहुत अच्छी होती है। क्या बहुत अच्छी होती है? बड़े बड़े खुले खुले मैदान होते हैं, वहाँ पे क्या होती है? खेती बाड़ी अच्छी होती है। वहाँ पर आप खेती बाड़ी कर सकते हैं, बहुत चीज़ें उगा सकते हैं, फसलें लगा सकते हैं। थोड़ी देर के बाद रेलगाड़ी ऐसे इलाके में पहुंची जहां जगह जगह रेत के टीले थे। रेत के टीले, जो रेत से, जो मिट्टी से बने हुए छोटे छोटे से टीले थे, छोटे छोटे से पहाड़ बने हुए थे, उनको क्या कहते हैं? रेत के टीले थे। और ज़मीन नाहमवार थी। ज़मीन क्या थी? नाहमवार। जैसे कि मैंने
ابتدا میں آپ کو بتایا تھا الفاظ کے معنی بتانے کے لیے تصویر بھی دکھائی تھی کہ ناہموار راستہ کیسا ہوتا ہے، کہیں اونچا کہیں نیچا، چھوٹے چھوٹے ریت کے ٹیلے تھے جگہ جگہ، کہیں کہیں کانٹے دار جھاڑیاں بھی اگی ہوئی تھی. کیا اگی تھی؟ کانٹے دار جھاڑیاں، جو کہ خطرناک ہوتا ہے، ان کو ہاتھ لگاتے ہیں تو کانٹا چبھ جاتا ہے. کہیں کہیں کانٹے دار جھاڑیاں بھی اگی ہوئی تھی. زارا: ابا جان کیا یہاں لوگ رہتے ہیں؟ ابا جان نہیں بیٹا، یہاں لوگ نہیں رہتے، کیونکہ یہاں پانی، خوراک کے معنی ہے کھانا پینا، پانی اور کھانا پینا، مکان اور ضروریات زندگی کی دوسری چیزیں نہیں ملتی. یہ علاقہ کون سا ہے کہ یہاں پر خوراک، مکان اور ضروریات زندگی کی دوسری چیزیں نہیں ملتی، اس لیے یہاں پہ رہائش نہیں ہے. زارا: ابا جان یہ دوسری طرف دیکھیے کتنی اونچی پہاڑیاں ہیں. یہ دیکھیں تصویر سے بھی آیا ہے، کتنی اونچی پہاڑی کے درمیان سے کیا نکل رہا ہے؟ ایک راستہ نکل رہا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ سرنگ. کتنی اونچی پہاڑیاں ہیں. ابا جان بیٹا یہ پہاڑیاں نہیں ہیں، پہاڑ ہیں. پہاڑیاں نہیں ہیں، کیا ہے؟ پہاڑ ہیں، کیونکہ یہ بہت بلند ہیں. چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہوتی ہیں اور بہت بلند جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ پہاڑ. علی یہاں کی زمین تو بڑی عجیب ہے، کہیں اونچی کہیں نیچی، کہیں دریا کہیں جنگل. ابا جان ابا جان نے جواب کیا دیا؟ ابا جان نے کہا اللہ تعالیٰ نے زمین کو ایک جیسا نہیں بنایا، کہیں ریت ہی ریت ہے تو کہیں گھنے جنگل ہیں، کہیں دریا کہیں سمندر، کہیں پر میدان ہے تو کہیں پہاڑ. اللہ تعالیٰ نے زمین کو مختلف خصوصیات عطا کی ہیں. ریل گاڑی اب ایک ایسی جگہ پہنچی جہاں دونوں طرف اونچے اونچے پہاڑ تھے. کیا تھے دونوں طرف؟ اونچے اونچے پہاڑ تھے. ابا جان نے بتایا کہ بیٹا ایسی جگہ کو درہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ درہ، کیونکہ اس کے درمیان سے راستہ نکل رہا تھا اور دونوں طرف اونچے اونچے پہاڑ تھے. ہم اب شہر کے قریب ہوتے جا رہے تھے. شہر کے چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ تھے. بڑا خوبصورت نظارہ تھا. نظارہ جو ہم دیکھ رہے تھے ارد گرد، وہ نظارہ بہت خوبصورت تھا. جو نظر آ رہا تھا وہ نظارہ بہت خوبصورت تھا. ابا جان نے بتایا کہ وہ کوئٹہ شہر ہے. کیا ہے وہ کوئٹہ شہر میں آ گئے تھے. یوں اسی طرح خوبصورت نظارے دیکھتے ہوئے علی اور زارا اپنی منزل پر پہنچ گئے. کہاں پہنچ گئے علی اور زارا؟ اپنی منزل پہ. یہ تھا ریل کا سفر. آپ کو سفر کرنے میں کیسا لگا؟ جی اچھا لگا نا. اب آپ نے سوالات بتانے ہیں، سوالات کے جوابات بتانے ہیں. سوال نمبر 1 کا الف ہے، زبانی جواب دینا ہے آپ نے. علی اور زارا کہ کوئٹہ کے سفر کا حال اپنے الفاظ میں سنائیے. آپ نے زبانی علی اور زارا کے کوئٹہ کے سفر کا حال سنانا ہے. سوال نمبر 2 ہے جو آپ نے لکھنا ہے. الف ہے، علی، زارا اور ان کے والد نے میدانی علاقوں میں کیا کیا دیکھا. میدانی علاقوں میں کیا کیا دیکھا؟ بہت ساری چیزیں انہوں نے میدانی علاقوں میں دیکھا. کہیں پہاڑ تھے، کہیں اونچی نیچی زمین تھی. میدانی علاقوں میں کھیتی باڑی بھی کر سکتے تھے. بہت ساری چیزیں انہوں نے دیکھی. سوال نمبر 2 ہے جو آپ کو نوٹ بک میں لکھنا ہے. جہاں ریت کے ٹیلے اور ناہموار زمین ہو وہاں لوگ کیوں نہیں رہتے؟ کیوں نہیں رہتے؟ کیونکہ وہاں خوراک، رہائش کا مسئلہ ہوتا ہے، پانی اور خوراک کا مسئلہ ہوتا ہے، اور خطرناک علاقہ ہوتا ہے ناہموار. جیم ہے، اللہ تعالیٰ نے زمین کو کیسا بنایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے زمین کو مختلف خصوصیات عطا کی ہیں. کہیں میدان ہے، کہیں سمندر ہے، کہیں اونچی نیچی پتھریلی زمین ہے تو کہیں سرسبز کھیت اور جنگل ہے. اللہ تعالیٰ نے زمین کو مختلف خصوصیات عطا کری ہیں. سوال نمبر 2 کا الف ب اور جیم آپ نے تحریری کرنا ہے، اور سوال نمبر 1 کا الف آپ نے زبانی بتانا ہے. سوال نمبر 3 ہے، درست لفظ چن کر خالی جگہ میں لکھیں. یہ آپ کے پاس الفاظ دیے گئے ہیں، ان کو آپ نے چننا ہے اور خالی جگہ پر کرنی ہے. پہلا لفظ ہے درہ. درہ کے معنی ہے پہاڑوں کے درمیان نکلنے والا راستہ. دوسرا لفظ ہے کھیت. تیسرا لفظ ہے میدانی. چوتھا لفظ ہے پہاڑ، اور پانچواں لفظ ہے زمین. ان میں سے آپ نے الف کے لیے کیا منتخب کرنا ہے دیکھتے ہیں. الف ہے، راستے میں ہرے بھرے ڈیش آئے. راستے میں ہرے بھرے درہ آئے، کھیت آئے، میدانی یا پہاڑ یا زمین. جی راستے میں ہرے بھرے کھیت آئے. بے ہے، دو پہاڑوں کے درمیان راستے کو ڈیش کہتے ہیں. دو پہاڑوں کے درمیان، جیسے میں نے ابتدا میں بھی بتایا تھا آپ کو، درہ کہتے ہیں. جی میں، اللہ تعالیٰ نے ڈیش کو ایک جیسا نہیں بنایا. کس کو ایک جیسا نہیں بنایا؟ زمین کو مختلف خصوصیات اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں.
اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ نے زمین کو مختلف خصوصیات سے نوازا ہے. کس کو؟ ایک جیسا نہیں بنایا، زمین کو. دال ہے، وادی کے چاروں طرف پہاڑ ہی ڈیش تھے، پہاڑ ہی پہاڑ تھے. ہے ڈیش علاقوں میں کھیتی باڑی بہت اچھی ہوتی ہے. کون سی علاقوں میں کھیتی باڑی بہت اچھی ہوتی ہے؟ جی، میدانی علاقوں میں کھیتی باڑی بہت اچھی ہوتی ہے. آج کا اعادہ، یاد رکھنے والی چند باتیں. سبق پڑھ کر نئے الفاظ کے معنی سمجھیں گے، یاد رکھیں گے. ہمارا وطن پاکستان خوبصورت مناظر سے بھرا ہوا ہے. کس سے بھرا ہوا ہے؟ خوبصورت مناظر سے. یہاں اونچے پہاڑ، گھنے جنگل اور سرسبز و شاداب وادیاں ہیں. ہمیں اپنے وطن پر ناز کرنا چاہیے. ناز کے معنی ہے فخر کرنا چاہیے، اور اس کی دل و جان سے حفاظت کرنی چاہیے. آپ کا گھر کا کام، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا ہے، درسی کتاب صفحہ نمبر 55 تا 56 ہے. مشقی سوال نمبر 2 الف ب ج کے جوابات تحریر کرنا ہے آپ نے اپنی نوٹ بک پر، اور سوال نمبر 3 کتاب میں مکمل کرنا ہے. اسی کے ساتھ اللہ حافظ. اور اس کے ساتھ ایک پیغام، آپ جب بھی کہیں بھی سفر کے لیے جائیں اپنے والدین کے ساتھ رہیں، کبھی بھی ان سے الگ نہ ہوں، کیونکہ آپ کے والدین ہی آپ کی حفاظت کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.